ਪ੍ਰਾਣੀਆਂ ਦੇ ਮਾਲ ਰਿਜ਼ਕ ਔਲਾਦ ਦੀ ਬਰਕਤ ਵਾਸਤੇ ਸਲਾਮ ਕਰ ਛੋੜੋ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਸੱਲ ਅਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾ ਆਲ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾ ਜਿਲ ਫਰਦੋਂ ਦੀ ਖਸੂਸ ਸਾਜਿਦ ਰਜ਼ਾ ਸੰਗਤ ਦੇ ਵਾਲਿਦੇ ਮਰਹੂਮ ਮਕਬੂਲ ਦੀ ਬੁਲੰਦੀ ਦਰਜਾਤ ਵਾਸਤੇ ਸਲਾਮ ਕਰ ਛੋੜੋ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਸੱਲ ਅਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾ ਆਲ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾ ਜਿਲ ਫਰਦੋਂ ਬਹੁਤ ਹੀ ਪੂਰਾ ਸ਼ੋਕ جتنی محبت ہے اتنی سلوار پر چھوڑا جتنے
اپنی بیوی آئیں مطلب مختوم حسین پاک بی بی دی سیرت نصیب فرما میرا اللہ ملکہ شام حسین دے حرم دی حرمت دی حفاظت فرما جتنے سلفی نجدی ناسبی اکٹھے تھی کہ بی بی دے پاک حرم دے حملے واسطے گئے وطن حزب اللہ دے ہتھوں انہاں کو واصل جہنم فرما میرا پاک اللہ حزب اللہ کو اپنی نصرت غیبی عطا فرما مقامات مقدسہ دی حفاظت فرما میرا اللہ یہودیاں نے جتنے ہی جان کی گھنونی سازے کی شریک انہوں نے کو ذلیل و خوار فرما امریکہ اور اسرائیل کے انہیں بھی جنٹا کو تباہ و برباد فرما سارے ملک کو استحکام عطا فرما سارے شہدا کو شہدا کربلا دے نال محشور فرما جتنے اسیر خصوص بکھر دے او سرا میرا اللہ بی بی دیا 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 بے گنا قیدان دواستے انہ دی رہائی دے اسباب مہیا فرما میرا پاک اللہ اس پاک ذکر دواستے جڑے زخمین بی بی دلو کے پاس دواستے انہ کو صحت یاب فرما ایک بچہ بیمار ہے میرا اللہ صدقہ چودہ دے پاک ویڑے گاؤں کو شفا کاملہ و عاجلہ نصیب فرما مکتب علی و بطول مکتب امام جعفر صادق کو سنان سمجھان دے عمل دی محبت عطا فرما میرا اللہ سلینا لالا کو ریاکاری تو محفوظ و مسعود فرما خلوص نیت عطا فرما میرا اللہ مرد پہلے توبہ دی توفیق نصیب فرما میرے پڑے ہوئے چند کلمات سادات مومنین اور مومنات دے پاکیزہ لمحات انہوں نے ثواب درجات حسنات میرے معظم محترم قبلہ سید ساجد رضا سے مرندے والد مرحوم مقبول دی روح برکتوں کو نصیب فرما انہوں نے نام اعمال درج فرما انہوں نے درجات بلند فرما وادی السلام دے عظمت والا مسکن نصیب فرما اور جتنے مومنین منتظمین بانیان اراکین اس سب اعداد وچ سہیم رہے ہیں سارے دیا مسائل جمیلہ کو شرف قبولیت عطا فرما اور انہاں دے ثواب درجات حسنات انہاں دے مرحومین کو عنایت فرما انہاں تمام مرحومین دی بلندی درجات بخشش مغفرت اور خوشنودی روح واسطے اور شہداء ملت جعفریہ دی بلندی درجات واسطے خلوص و محبت دے نال ایک مرتبہ سورہ فاتحہ اور تری مرتبہ سورہ توحید دی تلاوت فرما چھوڑو بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اجاک نعبد و اجاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد اللهم بحق الحسین وبحق اولاد الحسین وبحق جعفر ابن محمد الصادق علیہ الصلوۃ والسلام وبرکاتہ جناب
آپ کو سنوائیں, چونکہ حضرت حفظ اللہ علامہ سید محمد تقی صاحب خطاب فرمائے سے, تو اس امام کی شہادت منالی زبانی ان شاء اللہ تب سنائی ہوئے سے میں اس امام کی سوان حیات ہے جملہ اس واسطے منایا پہنے میں دن, تاکہ ہر امام کی سوان حیات انہوں نے ارشادات اور انہوں نے فرامین کا پتہ لگے, جو امام دی اللہ کی ذات نے اتنی شان جو بلند بنائی ہے انہوں کا فرمان کتنا ضروری ہے, انہوں کی سیرت کتنی ضروری ہے. کتابوں نے پڑھ کے بندہ حیران ہی رہتا ہے کہ سروینے کا سامنا دے رہے لیکن کرے تھے اپنی مرضی نہ کیا ایسے بندے امام دی نگاہ دے وچ اس درجے پہ فائد ہو سکتے جو امام دے حد فرمان شفاعت کہتے ہیں. زور دول دھمکی دولت سیاست دی جگہ دربار امامت دے وچ کوئی نہیں, بارگاہ امامت دے وچ معیار صحیح عقیدہ اور سچا عمل خالص نیت. اصل کچھ اور چاہتے ہیں, امام کچھ اور چاہتے ہیں. اسے امام جی کی سفے ادا بچی ہوئی ہے, اپنے غلام کو کچھ کام فرمائے نے جو آج پرانا کام کر رہا ہو چکی ہے, وہ کافی ساری دیر دی گئی وہ نال کے رسو میں بیٹھے ہیں انہوں نے پروگرام بڑھ گئے جو مولا اجازت لے ہوتا تھا پتا کرا, لیکن مولا جان نے نہیں جی رہے سے نا ایک کرے سے نا اپنی مرضی, امام انہوں نے بھیجا کافی دیر کے بعد آپ تشریف لے گئے. ان شاء اللہ میں دل کی گہرائیاں عقیدت کے نال پیش کر رہا کہ ڈھیر سارے موتی لفظ ہے صحیح سے امام کے بارے میں بدل رہے مہمان جو بیٹھے تھے امام فرمائے تو کھانا تھا کہ ویسے کھانا کے واسطے اگر پکڑنے کو ٹائم لگتا دسترخوان لگ گئی دسترخوان کے ہر شے اکٹھی تو نہیں آتی, پہلے جا کے لاس آنے بس پلیٹ آ گئی بس چمچیاں لگنی پڑ گئی بس اس کے بعد ڈوگا آ گئے وہ اس کے بعد پھل کے پا کے آ گئے حساب کی تھوڑی کے بہنا چاہیے ایسا مطلب کیا کر رہا ہاں مہمان کے سامنے پہ آئے مہمان پہ وہ پکڑے ڈھیل لگنی ہے وہ گھنٹہ پہلے ہی بیٹھے جم آئی ہے ایک کو پانچ سات جاؤں گی آنے میں تو وہ ہوئی گئی ہے میٹا ہوں امام کیا کرے اصل حساب مطابق یا چلو اصا اپنا حساب چکرے نے اس لیے غلام ہونے ہزار خرید خریدے بھی رہے ہیں بلا بیچے بھی رہے ہیں اللہ دی راہ آزاد کی دے رہے ہیں یہ نوکر نہیں یہ غلام ہے ہوں جب تو نوکر چھوٹا ہے سال لگے سارا بیٹا ہوں اگر یہ نہیں ہو گیا سارا نوکر یہ کام ٹھیک ہو گیا ہی نہیں تو ایسا کیا کروں گا تمہاری چپ کا جواب میں چلے جاؤں کند منڈل کمار چار آیا ناری نہیں سلا یہ ضروری کام کے بعد دیتا ہے غیر ذمہ دار ہوا کہ چاٹ رکھوا امام لکھا ہے وہ جا غلام ہے نا وہ بھی مند ہوتا ہے جیل مرکب نہیں ایک جیل وسیع ہوتا بھی جیل مرکب ہوتا جیل وسیع تو ہوا تھا جی رب کی جہاد آتا اقرار کرے جیل منا قابو ہوا تھا جی لو بھی جی حال آتے جواب کیا کہ میں بڑا حال ہے آج کل بسیط نہیں لگتے جیل منا کا مگر ڈھیر لگا ہوا ہے تو آج بولے نہیں تو زیادہ بولو ہے جی وہ بڑا لکھو ہے
دیر مقام کوئی ہو گیا گفتگو ایسی کرے جائیں گے گفتگو تے امام دی موہر لگی ہوئی ہو. ہر بندے واسطے امام فرمایا ہے کسے غیر دے نال معاملے دے نال مخالف دے نال خبردار. اگر کوئی سوال جواب کرنا پے بنے تو کل ہے اس دے نال سوال جواب نہ کرے. کہتے ہیں بھائی کہ یہ ذرا امام تے جو پوچھے دی ہو مومن تا تکلا جائے مسیح دی مناظر جلدی بیٹھا ہے امام فرمانے ہیں دیکھو کیا پتہ ہے مومن تا کیڑی عظمت دا مالک ہے. امام فرمائے پرندہ پرواز کرے تے دو پرنا نال ایک پر نہ نہ ہوئے تے ایک پر دے نال پرواز نہیں کر سکتا. مومن تا تشاد ایونیا پیارا نو کرے اگر انہیں دو ایک پر کٹی ورنے والی پرواز اس کو ہوتا ہی نہیں آتی. انہیں دروازہ تے آن والے نو کر وہ کہیں مقام تے ہونے ایونیا نہیں ہونے پتہ کون ہے کیری شہر سجدہ ہے تو کیری شہر سجدہ باطل نا وہ ایک ایلی ہی ہو اور جس وقت حضرت عمر کا چھٹا ہے تو گل یاد ہے اس آیت پڑھ کے والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس. اسے امام دے سونے بجڑے اللہ دی سترویں حجت تیرے تے میرے سترویں امام جس وقت غلام دی زبان وچوں یہ لفظ سنے نے فرمائیں نے قد اتقتہ فی رضا میں اللہ میں تیری محبت اعلان کر پتہ نہیں کنا اللہ تھی ویا صرف معاف نہیں کیتا اللہ دی رات اللہ کر دے انہوں نے امام بھیجا کام اچھی میں امام نوکر تھی ویا غیر نال اگر بندے محمد فرمان شان پڑھو تو وہی پرانا نہیں
دی تعداد لکھی پئی ہے 4,500 ان 4,500 شاگرداں وچ تو صحیح شاگرد ہو میں ہی شاگرد ہاں کیڑا ہی مکتب دے نال واپس تھیو شاگرد ہے لیکن علماء ماہرین دے دور دے وچ جنہ کسب فیض کیتا ہے زانو تلفظ خام کیتا ہے انہاں دی تعداد مورخین محققین نے لکھی ہے 4,500 ہن اس امام دی عظمت کو میری آج جو نا تمام زبان کیا بیان کرے ان 4,500 دے وچوں 4,000 صرف کدے سے امام دے جاگے رہا محمد سمالی ہوئے زبارہ ابن عیان ہوئے جابر ابن عیان ہوئے یونس ابن زبیان ہوئے کتنے کتنے دمیلا چاہتے ہیں اور وہ یہ علم کیمیا دے ماہر علم کیمیا دے ماہر ہی نہیں بنے وہ خزانہ نے علم کیمیا عطا کیا ہے وہ اللہ دی چیری ہو جاتا ہے کتنے ماتا بھی کٹا کرو تو سونا پڑ رہا ہے چاندی پڑ رہی ہے سیسا پڑ رہا ہے اینڈی یہ تمام تر علوم جابر ابن حیان نے کو امام دا 500 مکتوب اکٹھا کیا 500 مکتوب امام نے جو کش ہے لکھ کے دیتی ہے نا جابر ابن حیان کو محفوظ کر دیتا 500 مکتوب اکٹھا کر کے دیولا جابر ابن حیان نے کتاب متمم کی دیتے کتاب لکھی دیتا بڑے حلال برکہ آج اگر یہ بھی کیمیا پوری دنیا تے چلنا پہ ان کا منبع تے خزانہ جابر ابن حیان ہے کہ ان کا مولد تے نجیب امام ہے یہ جو چھپ کر رہے ہیں یہ بھی اللہ مدد کے بالکل حل لے جو لے تو میں یہ پتہ لگتا ہے کہ یہ آر آلے پاس آلے بند ہی آئے ہوئے گدہار آلے لے ایسا جیت آلے پاس آلے تیرے وارث ہیں تیرے تو علاقہ روئے زمین کے جیل ہی سارے دنیا دے میں دعا نہیں ملی ناسبی نجبی سب بھی سارے کتے دن گئے کتا بے بھائی کے دن کے شام شہن دے ہر دے حملہ کرنے جو جنت البقیہ تو انہاں جن کی تا دے یہ انہاں دل کرنے آپ کے دل سب حکومت کو ختم کرنے یہ جے اکسا دفاع کرنے کرنے حزب اللہ اتفاہ میں بسیجین مجیبان اہل بیت مجیبان حسین مجیبان آل محمد اندر دفاع کھٹ کرنے کیا او بے وارث لشکر غالب دیوے سی تے اللہ نے سہی جو آمن والا میری بار
زمین و آسمان دے خزانہ دیا چابیاں میں جعفر صادق دے کول ہو گئی. پتہ نہیں کی میں سنتے بیٹھے سارا دن جو سنتے بیٹھے ہوئے انسان تھا کی بول رہا چلو ٹھیک ہے میں تیرے کو جھوٹی تکی شاہ صاحب بولتے کو جھوٹی نہ کرا وہ غصے سے بولتی کہ اتنے کو نہیں ملتی ہوں گے ڈاکٹر نہیں ہاں
دشمن دے منہ جو نکل آئے بات
شہادت پڑھ سکتا اللہ سے محمد تک کی نتوی اولاد ہوں گا لیکن ایک لفظ میں پڑھی ونا جلے آخری تے ہے تے مثال دا اس امام دا سارے بچے اکٹھے ہیں دا اولاد ہے اس امام دی سات بیٹے تے ترائے بیٹیاں چوکی تم آ کے کھڑے ہیں رون دے امام دی اکھاں بند ہیں اچانک امام نے آنکھ کھولی جدے سارے رون دے کھڑے ہیں چوک تھی گئے امام آنکھ کھولیے امام نے گفتگو شروع کی دی امام فرمان جی نے سن دے کھڑے تھوڑے واسطے یہ نہیں سن دے واسطے انہوں کو تسا پہنچایا میرا ایک سنیہ پہنچایا میری وصیت پہنچایا میرا پیغام تک پہنچایا سارے سی ادب بہت بلند مرتبہ ہے لیکن اللہ تعالی شفاعت دا پوری دنیا میرے اسادی شفاعت دے حقدار نہ ہو سکے پوری دنیا اور زندگی کو ساری شفاعت نصیب نہ تھی سی کون من استخف صلات ہو یہ نماز کو معمولی سمجھ کے پڑھ سکتے پڑھتے ہیں معمولی سمجھ کے پڑھتے ہیں چھویں امام بھی اگر میں نے میری شفاعت دے نصیب نہ پیسے ہیں میری شفاعت نہ دے نصیب جو پڑھتے ہیں معمولی سمجھ کے پڑھتے ہیں انہوں کو شفاعت نصیب نہیں کی تھی جی ایسے لوگ پڑھتے کوئی دے ہاں اتنا پتہ لگ جائے کون اللہ فیلا کون ہے سچا لفظ جی اگر میدان جنگ سجدہ پہ یزیدیاں تے حسینیاں نہ تین جان دے منی ہے نماز اوکھی تک ہوئی نہیں زکات اوکھی تک ہوئی نہیں داڑھی اوکھی تک ہوئی نہیں ہیں جدا اینا دے پہلا ہاتھ نہیں پڑھنا پیا میدان نبی زمان کے کی میں اکثر میں حسین ہی ہوں اس واسطے تیار کیا کے دیکھے بہت ضروری آئے وقت بہت ضروری ہے اس وقت واسطے قربانیاں بڑی لگی ہیں کوئی کہے پوتر کو مارے نا بندے بیچ پائے ہوئے ہیں سنا کرا کے لیکن اللہ سے دیتا کوئی کہے دھی کو مارے نا سنا نہیں کی جانے ساری غیرت کا سوال ہے اللہ جانے میں تیری دلیاں کہنا کہ جمرہ اتارنا چاہنا مخصوص مضمون نے امام کی شہادت شہادت امام نے سنایا جو امام کی شہادت کی میں ہوئی ہے یقیناً دلچسپی کے نال سنا ہے یہ بخش کے نظریہ ہے تیرے رومن کی شکل ہی تیرے واسطے کافی ہے آج کی تصویر تیرے بعد میں امام کی خدمت وچ بیٹھی ممبر کی قسم ہے کوئی کہے نہیں کو مارے نا بعد میں ہر ساری غیرت کا مسئلہ ہے دیکھو کیا دسا یہ کوئی بے غیرت آنے کا مسلمان سلوان والے محمد دی دھی کوئی مار رہے ہیں علی دی دھی کوئی مار رہے ہیں تے حسین دی دھی کوئی مار رہے ہیں یہ تیری پھکا یہ تیرا گریا یہ تیری پھکا تیرے سچے عقیدے دی دلیل ہے کوئی چس کے چمڑ تو نہیں رہا نا اس واسطے ہیں جڑے کام کیوں مصروف دی گئے ہن تے میں عظمت تے فرمان تے شان پڑھدا آیا ہن ہم نے دکھاں دی کہانی شروع کی دی ہے کہ اللہ سے حق نہ بنو سی حق نہ بنو میں رب مرن تو بعد ہی مارے
امام جواب دیتا ہے گنڈ لا کے سائی وہ گڑ لے جی گنڈ سلامت ہو رہا ہوں آپ بندہ لڑا جب کوئی بندہ بعید سمجھی بیٹھا ہوئے بعید گنڈ زخمی ہو سی اللہ کی قسم ہے آپ تیرا بعید سمجھی بتا ہی کو پتا ہی کو نہیں بازار شام میں جو کوئی میں گزری ہے کلامی آنا اسیرہ تو میری گل سنو میں مسافر آ